रिमांड की मुद्दत पूरी होने के बाद पुलिस ने चालान पेश कर दिया। मिस चावला मर्डर केस के सिलसिले में उस रोज़ अदालत में मेरी पहली हाजिरी थी। मैं मुलजिम के वकील यानी वकील सिपाही की हैसियत से अदालत के कमरे में मौजूद था। अदालती कार्रवाई शुरू होने से कबल ही मैंने अपना वकालतनामा और मुलजिम की दरख्वास्त जमानत दायर कर दी थी। अदालत की कार्रवाई का आगाज़ हुआ तो मैंने अपने मोक्कल की जमानत के हक़ में दलाल देना शुरू किए, लेकिन इस मकसद में खातिर खा कामयाबी हासिल न हो सकी। मेरे दलाल जज को ज़्यादा मुतासिर न कर सके। एक तो फौजदारी मुकदमात में ज़मानत बड़ी मुश्किल से होती है, फिर आला कत्ल पर मुलजिम के जो फिंगरप्रिंट्स मिल गए थे, इस नुक्ते ने मेरे मोक्कल की पोजीशन और भी ख़राब कर दी थी। अलगर्ज जज ने कलमकार मुलजिम की दरख्वास्त जमानत को रद्द करते हुए इसे जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया। मैं इसी नौयत की अदालती कार्रवाई की तवक्को कर रहा था, लिहाजा मुझे किसी किस्म का धचका नहीं पहुंचा। मेरी तैयारी मुकम्मल थी, इसलिए मैं इंतहाई पुरुमीद था। जज ने आइंदा पेशी के लिए 10 रोज़ बाद की तारीख दी थी, लिहाजा इससे पहले कोई अमली कारकर्दगी नहीं दिखाई जा सकती थी। आगे बढ़ने से कबल मैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट और इस्तगासा के मौक़िफ़ का जिक्र करना चाहूँगा। ये मालूमात अदालती कार्रवाई को अच्छी तरह समझने में मुआविन साबित होंगी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मकतूला मिस चावला की मौत 13 मई की रात 8 और 9 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी और इस मौत का सबब वो गोली बताया गया था जो इसके दिल को छेदते हुए गुजर गई थी। मकतूला पर साइलेंसर लगे पिस्टल से 2 फायर किए गए थे। दोनों गोलियों ने इसके सीने में जगह बनाई थी, लेकिन दिल में घुसने वाली गोली ने इसकी जान ले ली। लेबॉरेटरी टेस्ट की रिपोर्ट भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के साथ मुंसलिक थी और मज़कूरा रिपोर्ट में बड़े वाज़ेह अल्फाज में लिखा था कि मौत के वक्त मकतूला जुज़वी तौर पर किसी ख्वाबावर दवा की ज़ेर असर थी। जुज़वी तौर पर इन मायनों में कि वो बहोश हवास गुफ्तगू कर सकती थी, लेकिन इसकी सोच पर हल्का सा खुमार भी था। मुलजिम ने मुझे बताया कि वो कुआ के रोज़ जब इससे मिलने गया तो इसकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसी सबब इसके बीच वो एग्रीमेंट भी ना हो सका था। मकतूला को ऐसा शदीद नज़ला हो गया था कि वो उस रोज़ दफ्तर भी नहीं जा सकी थी। इस मंजर और पस मंजर में सोचा जा सकता था कि मकतूला ने नज़ला रोकने वाली कोई दवा इस्तेमाल की होगी। नज़ला और ज़ुकाम मेडिकल की ज़ुबान में एक किस्म की एलर्जी तस्वुर किए जाते हैं और डॉक्टर हजरात इनकी ट्रीटमेंट के लिए एंटी एलर्जिक और एंटी हिस्टामिन अद्वियात इस्तेमाल कराते हैं। एंटी एलर्जिक और एंटी हिस्टामिन दवाएँ नींदावर भी होती हैं। मकतूला के हल्के खुमार को ऐसी अद्विया के खाते में डाला जा सकता था। इस्तगासा ने अपनी रिपोर्ट में मेरे मोक्कल यानी इस केस के मुलजिम को लालची, मक्कार, चालबाज और फरेबी करार देते हुए लिखा था कि मुलजिम ने किसी तरह मकतूला तक रसाई हासिल की। वो इसे अपने फरेब के शीशे में उतारकर अपना मकसद हासिल करना चाहता था। कमर्शियल मैगजीन्स की इंडस्ट्री में इसका एक नाम था, लिहाजा मकतूला को अपने दाम में लाने की इसे ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ी। वो दफ्तर से बाहर खुफिया तौर पर मकतूला से मुलाकातें करता रहा और जब मकतूला इसके मंसूबे पर अमल करने को तैयार हो गई तो वो मुआहदे के लिए इसके बंगले पर पहुंच गया, लेकिन इत्तफाक से अपनी तबीयत की खराबी के बायस मकतूला एग्रीमेंट तैयार न करवा सकी। फिर इनके दरमियान कुछ ऐसी बातें हुई कि मकतूला को खासा मोहतात रवैया इख्तियार करना पड़ा, जिससे मुलजिम को महसूस हुआ कि इसकी मेहनत ज़ाया होने वाली है। लिहाजा इसने अपने बचाव के लिए जल्दबाजी का मुजाहरा किया। इसे यह अंदाज़ा हो गया था कि मकतूला से मामला बिगड़ चुका है, चुनांचे अब इसके लिए ये ख़तरा पैदा हो गया था कि अगर मकतूला या किसी और ज़रिए से डील वाली बात मिस्टर यज़दानी तक पहुँच गई तो इसके लिए बहुत बुरा हो जाएगा। मकतूला से मामला ख़राब हो गया था। अगर मिस्टर यज़दानी से भी इसकी तरफ से निगाह फेर लेता तो मुलजिम के घर में फाकों की नौबत लाजम ठहरती। मिस्टर यज़दानी मुलजिम को कहानी लिखने का जितना मुआवजा दे रहा था, इतने पैसे मुलजिम को मार्केट में कहानी लिखकर और कहीं से हासिल नहीं हो सकते थे। इसने अपने मुस्तकबिल को मखदूश और डूबता हुआ देखा तो परेशान हो गया। इसी परेशानी में उलझे हुए ज़हन ने इसे मशवरा दिया कि वो अगर मकतूला की ज़ुबान हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दे तो ना रहेगा बांस और ना ही बजेगी बांसुरी। वो मकतूला के बेडरूम में साइलेंसर लगा पिस्टल रखा हुआ देख चुका था, लिहाजा इसने मकतूला को इसी के पिस्टल से ठंडा कर दिया और खामोशी के साथ बंगले से निकल गया। इस्तिगासा की रिपोर्ट में बहुत सी बातें मुबहम और गैर मंतकी थी जो हक़ाइक़ के साथ मेल नहीं रखती थी। बहरहाल इस्तिगासा ने अगर ऐसी रिपोर्ट तैयार की थी तो इसकी वजाहत के लिए इसके पास मुदल्लल जवाब भी होगा, लिहाजा इस हकीकत को खोलने के लिए आइंदा पेशी का इंतज़ार करना ज़रूरी था। यह अच्छा हुआ कि मुझे चंद रोज़ मज़ीद मिल गए और इस मुद्दत में गुड्डू ने दिन रात की कोशिश करके मुझे वो मालूमात फराहम कर दी जिनकी मैंने इससे फरमाइश की थी। गोया अब मैं ज़्यादा बेहतर अंदाज में फ़ाइट के लिए तैयार था। जज ने जैसे अपनी कुर्सी संभाली, अदालत की बाकायदा कार्रवाई का आगाज़ हो गया। उस रोज़ इस केस में मुतल्लिका तमाम अफराद अदालत में मौजूद थे। मुलजिम की बतूनी बीवी और सरगर्म भाई गुड्डू भी हाज़रीन अदालत के दरमियान कुर्सी पर बैठे हुए थे। मैंने कलमकार मुलजिम को अदालती दुनिया की सारी ऊंच नीच बड़ी वजाहत से समझा दी थी। वो एक राइटर होने के बायस जहाँ खासा जहाँ दीदा और तजर्बाकार शख्स था, वह इसका मुशाहिदा और मुतालिया भी बहुत गहरा था। लिहाजा इस नोयत की हदायत के सिलसिले में मुझे इस पर ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ी। जज ने फ़र्द जुर्म पढ़कर सुनाई। मेरे मुवक्किल ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया।
اس کے بعد ملزم کا حلفیہ بیان ریکارڈ کیا گیا اور وکیل استغاثہ جرا کے ایگزوسٹ باکس کے نزدیک چلا گیا۔ اس نے ملزم کو گہری نظر سے دیکھا اور پوچھا، کیا یہ سچ ہے کہ تم وقوع کی شام کسی خاص ایگریمنٹ کے سلسلے میں مقتولہ کے بنگلے پر پہنچے تھے؟ جی ہاں، یہ سچ ہے، ملزم نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں مختصر سے جواب دیا۔ تم مسٹر یزدانی کے علم میں لائے بغیر مقتولہ سے کوئی خفیہ ایگریمنٹ کرنے والے تھے؟ وکیل استغاثہ نے چبھتے ہوئے لہجے میں کہا، اور تمہارا یہ عمل غیر اخلاقی ہونے کے ساتھ ساتھ مجرمانہ بھی تھا، کیونکہ اصولی طور پر تم مسٹر یزدانی کے لیے کام کرنے کے پابند تھے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سنیت کے کام میں علل عنان یا کسی کو بتا کر نہیں کیے جاتے۔ ملزم نے میری ہدایت کے مطابق قدم قدم آگے بڑھتا رہا۔ دوسرا یہ کہ میرے اور یزدانی صاحب کے درمیان پچھلے کچھ عرصے سے خاصے سنگین قسم کے اختلافات چلے آ رہے تھے۔ حالات اس رخ پر جا رہے تھے، جلد یا بدیر ہمیں ایک دوسرے سے الگ ہونا ہی تھا، اور میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ مقتولہ سے معاہدہ ہونے کے بعد میں خود یزدانی صاحب کو صورتحال سے آگاہ کر دوں گا۔ لیکن افسوس، وکیل استغاثہ نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا، وہ معاہدہ ہو ہی نہیں سکا جس کے حوالے سے تم نے بڑے بڑے حسین خواب دیکھنا شروع کر دیے تھے، ایسے خواب جن میں دولت کی ریل پیل ہوتی اور اسی ریل پیل میں تمہیں مقتولہ کا خوبصورت ساتھ بھی میسر ہوتا۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ صرف اس حد تک کہ میں نے زیادہ معاوضے کی خوشی میں مستقبل کے حوالے سے نئی نئی منصوبہ بندیاں شروع کر دی تھی۔ ملزم نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا، مقتولہ کی ذات سے منسوب کر کے آپ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں وہ بالکل غلط ہے۔ کیا مقتولہ تمہیں اچھی نہیں لگتی تھی؟ وکیل استغاثہ نے تیز لہجے میں استفسار کیا۔ ہاں، اچھی تو لگتی تھی، ملزم نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ مجھے بھاری معاوضے پر سائن کر رہی تھی۔ یزدانی صاحب کے ادارے سے میں ایک ماہ میں کہانی لکھ کر جتنے پیسے کما رہا تھا، میرے حساب سے وہ اس رقم سے 3 گنا زیادہ معاوضہ دینے پر تیار تھی، اور وہ بھی پورے 5 ماہ کا معاوضہ پیش کی۔ اسی سلسلے میں وقوع کے روز ہمارے درمیان ایگریمنٹ ہونے والا تھا۔ وہ لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے متوقف ہوا، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، جو پبلشر مجھے اتنی پرکشش پیشکش کر رہی تھی، یقیناً وہ مجھے اچھی تو لگے گی ہی۔ شاید تم میرے سوال کو اچھی طرح سمجھ نہیں سکے، وکیل استغاثہ نے جھنجھلاہٹ بھرے انداز میں کہا۔ مقتولہ کا تمہیں اچھا لگنا سے میری مراد کوئی اور تھی۔ وضاحت کر دے تو بڑی مہربانی ہوگی آپ کی، ملزم نے معتدل انداز میں کہا۔ وکیل استغاثہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، میں معزز عدالت کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ تم ایک خاص منصوبے کے تحت مقتولہ کی جانب پیش قدمی کی تھی۔ زیادہ معاوضے پر اس کے لیے کام کرنا تو دنیا کو دکھانے کا ایک سبب تھا، جبکہ تمہارا منصوبہ یہ تھا کہ تم کسی طرح مقتولہ کو شکار کرنا چاہتے تھے۔ تم اسے اپنے چکر میں پھنسا کر اس کے کاروبار اور جائیداد پر قابض ہونے کا خواب دیکھ رہے تھے، لیکن مقتولہ نے ابتدائی مرحلے پر ہی تمہاری اصلیت کا سراغ لگا لیا، اور وقوع کے روز جیسے ہی تم نے مقتولہ سے بے تکلف ہونے کی کوشش کی، وہ ہتھے سے اکھڑ گئی۔ تمہاری نیت جب مقتولہ پر کھل گئی تو اس نے فوراً محتاط رویہ اختیار کر دیا، لہٰذا ایگریمنٹ والا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا، جو تمہارے منصوبے کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ کیا تم اس بات سے انکار کر سکتے ہو؟ ہاں، میں کر سکتا ہوں، ملزم نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ ایسا کچھ نہیں تھا جو آپ بیان کر رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں تھا۔ وکیل استغاثہ نے چبا چبا کر ملزم کے الفاظ کو دہرایا اور پوچھا، پھر کیا سبب تھا کہ وقوع کے روز تمہارے اور مقتولہ کے درمیان ایگریمنٹ نہ ہو سکا؟ میں اپنے بیان میں اس امر کی وضاحت کر چکا ہوں، ملزم نے متحمل لہجے میں جواب دیا۔ مذکورہ روز مقتولہ کو شدید قسم کا نزلہ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ پورا دن اپنے بنگلے پر ہی رہی تھی۔ ایگریمنٹ تیار نہیں ہو سکا تھا، لہٰذا اس پر دستخط کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس لیے مقتولہ نے مجھے اگلے روز یعنی 13 مئی کو دوبارہ بنگلے پر بلایا تھا۔ یہ تو تم کہہ رہے ہو نا؟ وکیل استغاثہ نے جارحانہ انداز اختیار کرتے ہوئے کہا۔ عدالت کو ہر بات کا ثبوت درکار ہوتا ہے۔ آبجیکشن یور آنر، میں فوراً اپنے موکل کی مدد کو لپکا اور بآواز بلند کہا، جناب عالی، پوسٹ مارٹم کی رپورٹ جہاں یہ بتاتی ہے کہ مقتولہ دل میں گھسنے والی ایک مغلق گولی کی وجہ سے ہلاک ہوئی تھی، وہیں اس رپورٹ سے منسلک لیبارٹری ٹیسٹ کے نتائج سے پتہ چلتا ہے کہ موت کے وقت مقتولہ کسی نیند آور دوا کے جزوی اثر میں تھی۔ اس نے کوئی ہسٹامین قسم کی دوا لے رکھی تھی، جو عموماً نزلہ زکام کی صورت میں لی جاتی ہے، اور استغاثہ کی جانب سے معزز عدالت میں جو چالان پیش کیا گیا ہے، اس میں یہ بات بڑے واضح الفاظ میں لکھی ہوئی ہے کہ مقتولہ اپنی طبیعت کی خرابی کے باعث ایگریمنٹ تیار نہیں کرا سکی تھی۔ ازیں علاوہ اس امر کی تصدیق مقتولہ کے آفس سٹاف سے بھی کی جا سکتی ہے، کیونکہ وہ شدید نزلے کی وجہ سے اس روز دفتر نہیں گئی تھی، اور وہ سارا دن اس نے اپنے گھر میں ہی رہ کر گزارا تھا۔ اس بات کی گواہی وہ وکیل بھی دے سکتا ہے جس کی مدد سے مقتولہ ایگریمنٹ تیار کروانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ ایک خاص بات اور، میں نے لمحے بھر کو متوقف ہو کر حاضرین عدالت پر ایک اچرتی سی نگاہ ڈالی، پھر جج سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، یور آنر، ابھی تھوڑی دیر پہلے میرے فاضل دوست نے معزز عدالت کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ملزم نے ایک خاص منصوبے کے تحت مقتولہ کی جانب پیش قدمی کی تھی۔ بعد میں انہوں نے مذکورہ منصوبے کی بڑی بھونڈی تفصیل بیان کی۔ میں دانستہ ایک مرتبہ پھر ڈرامائی انداز میں متوقف ہوا، پھر سلسلہ وضاحت کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، پہلی بات تو یہ کہ میرے موکل نے مقتولہ سے رابطہ نہیں کیا تھا، بلکہ سلسلہ جنبانی مقتولہ کی جانب سے شروع ہوا تھا۔
इन दोनों की पहली मुलाकात एक मुकामी होटल के रेस्टोरेंट में 12 मई को हुई थी, जिसमें तमाम अमूर तय हो गए। बस एग्रीमेंट पर दस्तखत होना बाकी थे और इसी मकसद के लिए आइंदा रोज़ मकतूला ने मुलजिम को शाम 7 बजे अपने बंगले पर बुलाया था, यानी 13 मई वक़ुआ के रोज़। इस हिसाब से मुलजिम मकतूला में सिर्फ 2 मुलाकातें हुई थी। अब मैं अपने फाजिल दोस्त के मौक़िफ़ की तरफ आता हूँ। मैंने लम्हा भर को ठहर कर एक गहरी सांस ली, फिर सिलसिला कलाम को आगे बढ़ाते हुए कहा, हम थोड़ी देर के लिए फ़र्ज़ कर लेते हैं कि वकील इस्तग़ासा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मुलजिम एक ख़ास मकसद की खातिर मकतूला की समत पड़ा था। वो इसे शिकार करके मालो दौलत इसके बिजनेस पर कब्जा जमाना चाहता था। सबको ये मानना पड़ेगा कि मुलजिम का मंसूबा नहायत ही हसास और अहमियत का हामिल था। इस सूरत में ये कैसे मुमकिन है कि मुलजिम अपने अज़ीमुश्शान मंसूबे के दूसरे रोज़ मकतूला से कुछ ऐसा वैसा कह जाए जो उसे बुरा लगे। वो मुलजिम के अंदाज से समझ जाए कि इसके इरादे कितने ख़तरनाक हैं, चुनांचे वो एग्रीमेंट के मामले में मुहतात हो जाए। वो ये फैसला कर ले कि इसे मुलजिम से किसी भी कीमत पर कोई डील नहीं करना, लिहाजा ये मामला खटाई में पड़ जाए। अकल और हालात वाक़यात सरासर इस बात की नफ़ी करते हैं। अगर वाकई मुलजिम के इरादे ख़तरनाक और नीयत में कोई फतूर मौजूद था, तो फिर उसूली तौर पर इससे पहले मकतूला के साथ एग्रीमेंट वाले मामले को फाइनल करना चाहिए था। जब मकतूला के साथ इसका एक मजबूत कारोबारी ताल्लुक कायम हो जाता तो इसे अपना मकसद हासिल करने में ज़्यादा आसानी मुयस्सर आ जाती। वो रफ्ता रफ्ता अपनी कोशिश से चाहे मकतूला के दिल में जगह बनाता या इसके दिमाग को कंट्रोल करता, और कुछ अरसे की मेहनत के बाद वो अपने मिशन में कामयाब हो जाता। इस किस्म की बाजियाँ बहुत सोच समझ कर और ठंडे दिलो दिमाग से खेली जाती हैं। जल्दबाजी में काम बिगड़ने का अंदेशा 101% मौजूद रहता है। और सबसे बड़ी बात यह कि मैं एक मरतबा फिर मुतवक्किफ हुआ और गहरी सांस खारिज करते हुए कहा, इस्तग़ासा के पास इस बात का क्या सबूत है कि वक़ुआ के रोज़ मकतूला और मुलजिम में क्या बातचीत हुई थी? मुलजिम ने ऐसी कौन सी हरकत की थी जिस पर मकतूला भड़क उठी? इसे मुलजिम की नीयत भांपने में एक लम्हे की ताख़ीर न लगी और वो इस मुआहदे से पीछे हट गई। इस वाक़े का एक गवाह मौजूद है, वकील इस्तग़ासा ने पुरजोश अंदाज में कहा। इस्तग़ासा के गवाहों की जो फहरिस्त अदालत में पेश की गई है, इसमें मज़कूरा गवाह का नाम भी शामिल है। इस गवाह को मुनासिब मौका पर अदालत में ज़रूर पेश किया जाएगा। ठीक है, जब इस्तग़ासा का वो गवाह विटनेस बॉक्स में आकर खड़ा होगा तो इसे भी देख लिया जाएगा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। फिलहाल इससे भी एक ज़्यादा अहम मसला दरपेश है। कौन सा मसला बेग साहिब? जज ने बराह रास्त मुझसे मुखातिब होते हुए पूछा। मैंने जवाब दिया, जनाब आली, इस्तग़ासा की रिपोर्ट में कत्ल का जो मुहर्रक बयान किया गया है वो काबिल गौर और नाकाबिल यकीन महसूस होता है। मैंने लम्हे भर को तवक्कुफ़ किया, फिर इजाफा करते हुए कहा, इस्तग़ासा के मुताबिक जब मुलजिम ने देखा कि मकतूला इसके रवैये से बिदक गई है और अब मुआहदे का 1% इम्कान भी बाकी नहीं रहा, तो इसे इस तशवीश ने आन घेरा। अगर मकतूला ने किसी तरह डील वाली बात मिस्टर यज़दानी तक पहुँचा दी या मिस्टर यज़दानी को किसी और ज़रिए से बात पता चल गई, तो वो इसे अपने इदारे से बरतरफ कर देगा। लिहाजा अपने मुस्तकबिल को डूबता हुआ और तबाह होता देखकर मुलजिम ने इंतहाई कदम उठाने का फैसला कर लिया। ये इसके परेशान जहन का एक फौरी फैसला था। वो मकतूला के बेडरूम में एक साइलेंसर लगा पिस्टल देख चुका था, चुनांचे इसने इसी पिस्टल से 2 गोलियां चलाकर मकतूला को हमेशा हमेशा के लिए ठंडा कर दिया। इस्तग़ासा की रिपोर्ट के हिस्से में खामियों के अंबार लगे हुए हैं। बेग साहिब, इन खामियों की वजाहत करेंगे आप? जज ने मुझसे इस्तफसार किया। मैंने खंगार कर गला साफ किया और कहा, जनाब आली, जैसा कि मैंने अर्ज किया है, मेरे मुवक्किल और मकतूला के दरमियान सिर्फ 2 मुलाकातें हुई थी। एक 12 मई की शाम मुकामी होटल के रेस्टोरेंट में, जहां उन्होंने तमाम मामलाते कारोबार को जुबानी तय कर लिया था। उस डील को कानूनी शक्ल देने के लिए मकतूला ने अगले रोज़ 13 मई की शाम मुलजिम को अपने बंगले पर बुलाया था। 13 मई की शाम यानी वक़ुआ के रोज़ इनकी मुलाकात बहुत ही मुख्तसर रही और वजह मकतूला की तबीयत की खराबी थी। मैं लम्हे भर को सांस लेने के लिए मुतवक्किफ हुआ, फिर इजाफा करते हुए कहा, यह बात तय है कि इन दोनों के बीच इससे पहले कभी कोई मुलाकात नहीं हुई थी और बाद में तो मुलाकात का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि मकतूला किसी किस्म की मुलाकात के लिए बाकी नहीं रही। अब ज़रा उसूल की बात पर गौर करना होगा। मैंने ड्रामाई अंदाज में लम्हाती तवक्कुफ़ किया, फिर अपने बयान को आगे बढ़ाते हुए कहा, जनाब आली, इंसानी फितरत और नफ्सियाती उसूल बयान करते हैं कि मकतूला ने अगर वक़ुआ के रोज़ शाम में मुलजिम को अपने बंगले पर बुलाया था तो इससे मुलाकात के लिए इसे मुलजिम को अपने ड्राइंग रूम तक महदूद रखना चाहिए था। इनके दरमियान कोई रिश्तेदारी नहीं थी और ऐसी बेतकल्लुफ़ी की फ़ज़ा कायम नहीं हो सकी थी कि वो मुलजिम से मुलाकात के लिए इसे अपने बेडरूम में ले जाती, जहाँ के मकतूला की लाश पड़ी मिली है। मेरे इस मौक़िफ़ की तौसीक़ इस्तग़ासा की रिपोर्ट से बखूबी की जा सकती है। इस रिपोर्ट के मुताबिक वक़ुआ के रोज़ मकतूला और मुलजिम के दरमियान कुछ ऐसी बातें हुई कि मकतूला को खासा मोहतात रवैया इख्तियार करना पड़ा, जिससे मुलजिम को महसूस हुआ कि इसकी मेहनत ज़ाय होने वाली है। लिहाजा इसने अपने बचाव में जल्दबाजी का मुशायरा किया। वो मकतूला के बेडरूम में साइलेंसर लगा पिस्टल रखा देख चुका था, लिहाजा इसने मकतूला को इसी के पिस्टल से ठंडा कर दिया, वगैरह वगैरह। इतना कहकर मैं लम्हे भर को खामोश हुआ। जनाब आली, मैंने गहरी सांस लेते हुए अपनी बात जारी रखी। इस्तग़ासा के बयान की रूह से मुलजिम ने आला कत्ल मकतूला के बेडरूम से हासिल किया।
اور 2 خاموش گولیاں چلا کر اس کا کام تمام کر دیا۔ اس بیان سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ وقوع کے روز مقتولہ اور ملزم کی ملاقات بیڈ روم میں ہوئی تھی، جہاں ملزم نے سائلنسر لگا پسٹل رکھا دیکھا تھا، جبکہ اصولی طور پر انہیں بنگلے کے ڈرائنگ روم میں ملاقات کرنا چاہیے تھی۔ یہ کوئی اصول نہیں ہے، وکیل استغاثہ نے تیز آواز میں کہا۔ وہ مقتولہ کا ذاتی بنگلہ تھا، وہ اس بنگلے کے ایک ایک حصے میں جانے کا حق رکھتی تھی۔ اس کی مرضی وہ اپنے کسی مہمان سے ڈرائنگ روم میں ملاقات کرے یا پھر ملاقات کے لیے اسے اپنے ساتھ بیڈ روم میں لے جائے۔ مقتولہ آپ کے بیان کردہ اصول کی پابند نہیں۔ اوکے مائی ڈیئر کونسلر، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، گویا آپ اس بات پر مصر ہیں کہ وقوع کے روز مقتولہ اور ملزم کی ملاقات بیڈ روم میں ہوئی تھی، جہاں سے مقتولہ کی لاش برآمد ہوئی۔ جی ہاں، یہی حقیقت ہے، وکیل استغاثہ نے بڑے وثوق سے جواب دیا۔ اس کا مطلب ہے ان دونوں کے درمیان اتنی انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو چکی تھی کہ مقتولہ کشا ملزم کو اپنے بیڈ روم تک لے جاتی۔ بالکل ایسا ہی تھا، وکیل استغاثہ نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ میرے فاضل دوست، لگتا ہے آپ نے استغاثہ کی رپورٹ میں صرف وہی باتیں پڑھی ہیں جو آپ کے حق میں جاتی ہیں، اور ان تمام حقائق کو نظر انداز کر دیا جو تیر کی مانند آپ کی طرف آ رہے تھے۔ وکیل استغاثہ کے ایک ایک لفظ سے طنز ٹپکتا تھا۔ میں نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا اور بالکل انجان بنتے ہوئے پوچھ لیا، وکیل صاحب، آپ میری رہنمائی فرمائیں تو بڑی مہربانی ہوگی، پلیز بتائیں میں نے کون سے حقائق کو نظر انداز کیا ہے۔ وکیل استغاثہ نے فخری انداز میں جج کی طرف دیکھا۔ جج بڑی دلچسپی سے ہمارے درمیان ہونے والی بحث کو سماعت کر رہا تھا۔ حیرت انگیز طور پر اس مقدمے کے آغاز میں ایسی صورتحال پیش آ گئی تھی کہ ہم دونوں وکلا براہ راست ایک دوسرے کے سامنے تھے۔ وکیل استغاثہ نے کھنگار کر گلا صاف کیا، پھر میری فرمائش پوری کرتے ہوئے بولا، میرے فاضل دوست، استغاثہ کی جانب سے جو رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی ہے، اس میں جہاں یہ لکھا ہے کہ ملزم نے مقتولہ کے بیڈ روم میں سائلنسر لگا پسٹل دیکھ لیا تھا، جس سے ثابت ہوتا تھا کہ ان کی ملاقات بیڈ روم میں ہوئی تھی، اس بیان سے چند سطور اوپر یہ بھی درج ہے کہ ملزم مقتولہ کو اپنے دام میں لانے کے دفتر سے باہر اس سے خفیہ ملاقاتیں کرتا رہا تھا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے ان کے درمیان صرف 2 ہی نہیں بلکہ متعدد ملاقاتیں ہو چکی تھیں، لہذا جان پہچان اور بے تکلفی پیدا ہو جانا لازمی بات ہے۔ اس حقیقت کی روشنی میں ملزم کا مقتولہ کے بیڈ روم تک چلے آنا کوئی اچنبھے کی بات نہیں۔ ٹھیک ہے میرے فاضل دوست، میں ایک لمحے کے لیے آپ کی بات کو راست مان لیتا ہوں۔ میں نے مصلحت آمیز لہجے میں کہا، پھر پوچھا، کیا آپ اپنے اس موقف کے حق میں کوئی ثبوت پیش کر سکتے ہیں کہ وقوع والی ملاقات سے قبل وہ دونوں دفتر سے باہر کئی بار مل چکے تھے؟ اگر اس امر کی ضرورت پیش آئی تو استغاثہ کی جانب سے ثبوت مہیا کر دیا جائے گا۔ وہ اپنے لہجے کو مضبوط بناتے ہوئے بولا، لیکن میں نے اس کے اندر کا کھوکھلا پن فوراً محسوس کر لیا۔ میں نے اس کے آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میرے فاضل دوست، آپ کے دعوے سے یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ ان دونوں میں بڑی گہری شناخت پیدا ہو چکی تھی۔ جی ہاں بالکل، میں یہی حقیقت بیان کر رہا ہوں۔ وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ میں نے تیکھے انداز میں استفسار کیا، میرے فاضل دوست، جب ملزم مقتولہ میں گہری شناسائی پیدا ہو چکی تھی، وہ وقوع سے قبل کئی مرتبہ دفتر سے باہر آپس میں ملاقات کر چکے تھے۔ ان متعدد ملاقاتوں کے نتیجے میں ان کے درمیان اچھی خاصی جان پہچان اور بے تکلفی قائم ہو گئی تھی۔ وہ آپس میں اس قدر مانوس ہو گئے تھے کہ وقوع کے روز مقتولہ نے ملاقات کے لیے ملزم کو اپنے بیڈ روم میں بلا لیا تھا۔ تو پھر اتنی انڈرسٹینڈنگ کے باوجود بھی مقتولہ ملزم کی کسی بات پر اچانک کیسے بدک گئی؟ یعنی اتنی محتاط ہو گئی کہ ملزم کو اپنی تباہی و بربادی صاف نظر آنے لگی۔ چنانچہ اپنے مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے ملزم نے اسے قتل کر ڈالا۔ میں لمحے بھر کے لیے متوقف ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، پہلی بات تو یہ کہ استغاثہ کے مطابق مقتولہ اور ملزم کے درمیان واقع جس بے تکلفی اور انڈرسٹینڈنگ کو پیڑ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس کی روح سے ایک دوسرے کی بڑی سے بڑی بات بھی برداشت کر سکتے تھے۔ مقتولہ جب ملاقات کے لیے ملزم کو اپنے ساتھ بیڈ روم میں لے جا سکتی ہے تو یہ ممکن نہیں کہ اس کی کسی بے تکلفی کا برا مان جائے، اور ایسا برا مان جائے کہ ملزم کو اپنا مستقبل ڈوبتا دکھائی دینے لگے، لہٰذا وہ خود کو بچانے کے لیے ایک سنگین قدم اٹھانے پر تیار ہو جائے، یعنی اسے قتل کر دے۔ میں نے یہ آبجیکشن وکیل استغاثہ سے کیا تھا، لیکن روئی سخن چونکہ جج کی جانب تھا، لہٰذا میرے خاموش ہونے پر اس نے پوچھ دیا، بیگ صاحب، آپ کے اعتراض میں یک بیک وقت کئی چیزوں پر زور دیا گیا ہے۔ معزز عدالتی جاننا چاہتے کہ آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ کہ آپ کے خیال میں مقتولہ اور ملزم میں بے تکلفی اور انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی؟ کیا وہ وقوع سے قبل متعدد بار آپس میں ملاقات نہیں کر چکے تھے؟ کیا وقوع کے روز ملزم نے مقتولہ کے بیڈ روم میں اس سے ملاقات نہیں کی تھی؟ کیا مقتولہ ملزم کی کسی حرکت پر برہم نہیں ہوئی تھی؟ اور کیا ملزم نے مقتولہ کو قتل نہیں کیا؟ یور آنر، جج کے خاموش ہونے پر میں نے مضبوط لہجے میں کہا، میرا بالکل یہی مطلب ہے۔ وکیل استغاثہ پہلے مجھے اور پھر جج کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کی نظر میں الجھن اور تعجب تھا۔ جج نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، بیگ صاحب، آپ اپنے موقف کی وضاحت کریں گے؟ شیور، میں نے سر تسلیم خم کرتے ہوئے کہا، جناب علی، سچی بات ہے کہ مقتولہ مس چاولہ کے قتل سے میرے موکل کا دور دور تک کوئی واسطہ بھی نہیں۔ یوں محسوس ہوتا ہے کہ کسی گہری سازش کے تحت اسے قتل کے اس کیس میں پھنسانے کی کوشش کی گئی ہے۔ ملزم بے گناہ اور بے قصور ہے۔
میں تھوڑی دیر کے لیے رکا، ایک اطمینان بھری سانس کھینچی اور اپنے بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، جناب علی، یہ حقیقت ہے کہ وقوع سے پہلے 12 مئی کو مقتولہ اور ملزم کی پہلی ملاقات ہوئی تھی، لہٰذا ان کے درمیان کسی نوعیت کی بے تکلفی یا انڈرسٹینڈنگ کے بارے میں سوچنا کسی حماقت سے کم نہ ہوگا۔ وہ دونوں سراسر ایک کاروباری معاملے میں ملے تھے اور ان کے درمیان ہونے اور گفتگو صرف اور صرف بزنس تک محدود رہی تھی۔ چنانچہ آئندہ روز یعنی 13 مئی وقوع کے روز سے ملزم تحریری معاہدہ کے لیے مقتولہ کے بنگلے پر پہنچا تو مقتولہ نے اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں اس سے ایک مختصر سی ملاقات کی، جس میں مقتولہ نے ملزم کو بتایا کہ اس کی طبیعت کی خرابی کے باعث وہ اپنے وکیل سے ایگریمنٹ تیار نہیں کروا سکی، لہٰذا یہ معاملہ کل تک ملتوی سمجھا جائے۔ ملزم ڈرائنگ روم سے اٹھا اور اپنے گھر آ گیا۔ دیٹس آل یور آنر۔ جج نے بڑے معنی خیز انداز میں سر کو اس باتی جنبش دی اور اس افسار کیا، اور اس سائلنسر لگے پسٹل کو آپ کہاں فٹ کریں گے جس پر ملزم کے ایف پی پائے گئے ہیں؟ اعلی قاتل سائلنسر لگا پسٹل اس کیس کا حصہ ہے جناب علی، لہٰذا وہ ادھر ہی رہے گا، کہیں نہیں جائے گا، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اور جہاں تک اس پسٹل پر پائے جانے والے فنگر پرنٹس کا تعلق ہے تو اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں، وہ میرے موکل اور اس کیس کے ملزم کی انگلیوں ہی کے نشانات ہیں۔ ہوا کچھ یوں تھا، میں نے ڈرامائی توقف کر کے وکیل استغاثہ کو دیکھا اور اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، جناب علی، وقوع کے روز جب ملزم مقتولہ کے بنگلے پر پہنچا تو مقتولہ نے اسے ڈرائنگ روم میں بٹھایا تھا، پھر ملاقات کے دوران ہی ملزم نے مذکورہ پسٹل وہاں پڑا دیکھ لیا تھا، لیکن اس نے مقتولہ سے اس پسٹل کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا۔ اس کی ایک بڑی وجہ تو یہ تھی کہ اس روز مقتولہ کی طبیعت ناساز تھی، اور دوسرا یہ کہ ملزم کام سے کام رکھنے والا آدمی ہے۔ اس نے مقتولہ سے نہایت ہی مختصر سی ملاقات کی اور جانے کے لیے کھڑا ہوا۔ مقتولہ اس سے پہلے ہی کھڑی ہو چکی تھی۔ ملزم جیسے وہاں سے رخصت ہونے لگا، مقتولہ نے چونکے میں انداز میں سے کہا، ارے یہ تو میں یہیں بھولے جا رہی ہوں۔ پھر ملزم سے مخاطب ہوتے ہوئے اضافہ کیا، آپ یہ پسٹل اٹھا کر مجھے دیں، یہ بالکل اصلی ہے، آپ نے کہانیوں میں ہر قسم کا اسلحہ استعمال کیا ہوگا، ذرا اس کے لمس کو بھی انجوائے کر لیں۔ میرے موکل نے مذکورہ پسٹل اٹھایا اور مقتولہ کی جانب بڑھا دیا، لہذا پسٹل پر اس کی انگلیوں کے نشانات آ گئے، بس اتنی سی بات ہے۔ جج نے وکیل استغاثہ کی طرف دیکھا اور پوچھا، آپ اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ وکیل استغاثہ نے گھور کر معاندانہ نظر سے مجھے دیکھا، پھر روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے بولا، جناب علی، میرے فاضل دوست نے اپنے موکل کی سیفٹی اینڈ سیکورٹی کے لیے اتنی بھی موشگافیاں کی ہیں، ان کی تصدیق یا تو مقتولہ کر سکتی ہے یا پھر ملزم۔ یہ بات طے ہے کہ ملزم اس وقت اپنے وکیل کی زبان بولے گا اور مقتولہ سے کچھ پوچھنا ممکن نہیں۔ وہ ہم سب سے اتنی دور جا چکی ہے کہ ہم اس کی آواز کا تعاقب نہیں کر سکتے، چنانچہ میں اس سلسلے میں کیا کہوں؟ وکیل استغاثہ نے بڑی بے بسی سے جج کے سوال کے جواب میں ایک کمزور سا سوال اٹھا کر خاموشی اختیار کی، تو جج نے اس پر استفسار کیا، آپ ملزم سے کوئی اور سوال کرنا چاہیں گے؟ نو مور کوسچن یور آنر۔ وکیل استغاثہ کے اس حتمی جواب پر جج نے گہری سوال نظر سے مجھے دیکھا۔ میں نے کہا، جناب علی، میں ملزم سے چند سوالات کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ یو آر پرمیٹڈ، وہ روبدار آواز میں بولا۔ جج کی اجازت پاتے ہی ملزم والے کٹہرے کے قریب چلا گیا۔ اس دوران وکیل استغاثہ اپنے لیے مخصوص سیٹ پر جا کر بیٹھ گیا تھا۔ میں نے اپنے موکل کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پہلا سوال کیا، تم فکشن رائٹر ہو، کیا کبھی تم نے سوچا تھا کہ زندگی میں اس طرح کی کسی سچی کہانی کا کردار بن جاؤ گے؟ ایک قاتل کی حیثیت سے تمہیں وکیل استغاثہ کی کڑی جرح کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نہیں، میں نے ایسا کبھی نہیں سوچا تھا، وہ نفی میں گردن جھٹکتے ہوئے بولا۔ کبھی کسی کہانی کا کردار بننے کا خیال آیا بھی تھا تو وہ ایسا بھیانک کردار ہرگز نہیں تھا۔ بات ختم کرتے ہی اسے ایک جھرجھری لی۔ میں نے کہا، حقیقی زندگی اور فکشن کی دنیا میں تو یہی فرق ہے۔ فکشن ورلڈ میں رائٹر اپنی مرضی سے جس کردار سے جو چاہے کروا سکتا ہے، لیکن حقیقت کی دنیا میں انسان بے بس اور لاچار ہے، وہ اپنی خواہش سے کچھ نہیں کر سکتا، اس کے لیے اسکرپٹ کوئی اور کہیں اور ہی بیٹھ کر لکھتا ہے۔ یہ الگ بات کے دیکھنے اور سننے محسوس کرنے میں یہ آتا ہے جیسے انسان سب کچھ کرتا پھر رہا ہے۔ بہرحال انسان کے اختیار میں اور بے اختیاری کی بحث بہت طویل ہے اور خاصی متنازع بھی۔ میں یہاں اس تفصیل کا ذکر کر کے معزز عدالت کا قیمتی وقت برباد نہیں کرنا چاہتا، لہٰذا تم تسلی رکھو، اس بھیانک کردار سے بہت جلد تمہاری جان چھوٹ جائے گی۔ اس نے گہری سانس خارج کی اور امید بھری نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے معتدل لہجے میں استفسار کیا، تم وقوع کے روز کتنے بجے مقتولہ کے بنگلے پر پہنچے تھے؟ اس نے 7 بجے بلایا تھا، اس نے جواب دیا، اور میں ٹھیک 7 بجے ہی وہاں پہنچا تھا۔ کیا اس روز مقتولہ کے علاوہ کوئی اور شخص بھی بنگلے میں موجود تھا؟ میں نے سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے پوچھا اور اس کے ساتھ ہی وضاحت بھی کر دی، کسی اور شخص سے میری مراد مقتولہ کی ملازمی نہیں ہے۔ ملزم سے ملاقات کے دوران میں اس سے ہر نوعیت کی معلومات حاصل کر چکا تھا، لہٰذا جو کچھ کیا جا رہا تھا وہ عدالتی کارروائی کا حصہ تھا۔ دراصل میں ملزم کے جوابات سے یہ حقائق معزز عدالت کے ریکارڈ پر لانا چاہتا تھا کہ سند رہے اور بوقت ضرورت کام آئے۔ ملزم نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا، جناب، یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی تھی کہ مقتولہ کے بنگلے پر ملازم نام کی کوئی شے موجود نہیں تھی۔ میں نے اطلاعی گھنٹی بجائی تو ایک خوش شکل شخص نے گیٹ کھولا۔ وہ صورت سے ملازم نہیں بلکہ مالک دکھائی دیتا تھا۔ میں مقتولہ کی فیملی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، لہٰذا میں نے مذکورہ شخص کو مقتولہ کا کوئی رشتہ دار سمجھ دیا۔
इस शख्स की उम्र लगभग 30 साल रही होगी। इसने मेरे सामने मेरा नाम दोहराया और पूछा कि क्या मैं नावल वगैरह के हवाले से मकतूला से मिलने आया हूँ। मैंने इस बात में जवाब दिया तो मुझे अपने साथ बंगले के अंदर ले गया। मुझे ड्राइंग रूम में बिठाने के बाद इसने कहा मैं आंटी को भेजता हूँ, और फिर गायब हो गया। फिर मैंने उसकी सूरत दोबारा नहीं देखी। वो लम्हे भर को तवक्कुफ करके फिर सिलसिला कलाम को आगे बढ़ाते हुए बोला, इस वक्त मैं इस शख्स के बारे में कुछ नहीं जानता था, लेकिन अब मालूम हो चुका है कि इसका नाम जिमी है और वो खुद को मकतूला का भांजा बताता है। वो काफ़ी अरसे से मकतूला के बंगले में ही रह रहा था, बल्कि अब भी वहीं रह रहा है। जिमी को बाद में देखेंगे, मैंने सरसरी लहजे में कहा। तुम मकतूला से होने वाली मुलाकात के बारे में कुछ बता रहे थे। थोड़ी देर के बाद मकतूला ड्राइंग रूम में आ गई। मुलजिम ने मेरे सवाल के जाविये को समझते हुए बोला। फिर वहीं ड्राइंग रूम में हमारी मुख्तसर सी मुलाकात हुई और वो उठकर वापस बंगले के अंदरूनी हिस्से में चली गई और मैं वापस घर आ गया। जिमी नामी वो शख्स मुझे गेट तक छोड़ने आया था। ठीक है, मैंने सादा से लहजे में कहा। मकतूला ड्राइंग रूम से उठकर अंदर चली गई और तुम घर आ गए, लेकिन इस पिस्टल का क्या किस्सा है जिसे इस केस में अलग कत्ल की हैसियत से हासिल है और जिसके दस्ते पर तुम्हारी उंगलियों के निशानात पाए गए हैं? इस पिस्टल का किस्सा आप थोड़ी देर पहले मुअज़्ज़ज़ अदालत को सुना चुके हैं वकील साहिब। मुलजिम ने मजबूत लहजे में जवाब दिया। गोया तुम मेरे बयान की तस्दीक करते हो। मैंने इसकी आंखों में झांकते हुए पूछा। जी हाँ बिल्कुल, बस बात में सर हिलाते हुए बोला। मैंने सवाल किया, इसका मतलब है तुमने मकतूला की फरमाइश पर मुस्कुरा पिस्टल उठाकर इसकी तरफ बढ़ाया था? जी हाँ, मैंने ऐसा ही किया था, इसने जवाब दिया। तुमने इस पिस्टल को किस अंदाज में पकड़कर उठाया था? दस्ते की तरफ से, इसने बताया, जैसा कि इस्तेमाल करने के लिए थामा जाता है। यही वजह कि पिस्टल के दस्ते पर मेरी उंगलियों के निशानात सब्त हो गए। मैं इस वक्त सोच भी नहीं सकता था कि मैं जिस हथियार को उठाकर मकतूला के हवाले कर रहा हूँ वो बाद में मेरे लिए इतनी बड़ी मुसीबत खड़ी कर देगा। तुम ठीक कहते हो, मैंने इस बात में गर्दन हिलाई। जब इंसान की तोक़ों के खिलाफ कोई वाक़या रूनुमा होता है तो इस हैरत का शदीद झटका लगता है। बहरहाल मैंने लम्हाती तवक्कुफ के बाद सिलसिला कलाम को जारी रखा। तो इस बात की तस्दीक करते हो कि जब तुमने मकतूला के कहने पर मज़कूरा आला कत्ल उठाकर इसके हवाले किया था तो तुम दोनों बंगले के ड्राइंग रूम में खड़े थे? इसने इस बात में जवाब दिया। मैंने पूछा, तुमने दस्ते से पकड़कर पिस्टल मकतूला की जानिब बढ़ाया था, है ना? जी हाँ। और मकतूला ने पिस्टल लेते वक्त इसे कैसे पकड़ा था? इसकी नाल की तरफ से, इसने जवाब दिया। फिर वो ड्राइंग रूम से निकल गई थी? जी हाँ बिल्कुल। इसने सर को इस्बाती जुम्बश दी। वो पिस्टल को बैरल के रुख से थामे मेरी निगाहों से ओझल हो गई थी। जब तुमने मकतूला की फरमाइश पर मज़कूरा आला कत्ल उठाकर इसकी समत बढ़ाया था तो क्या पिस्टल के बैरल पर साइलेंसर भी लगा हुआ था? मैंने सनसनाते हुए लहजे में इस्तफसार किया। नहीं, बिल्कुल नहीं। मुलजिम ने ठोस लहजे में जवाब दिया। इसके साथ ही अदालत का वक्त खत्म हो गया।